में दे दें। एडमिनिस्ट्रेशन सिर्फ आज पाक रूह है, रूह कुदस है, हम उसके बंदे बच्चे हैं। और खुदा तो आज कलाम की सारी बेत की बातों को खोल देना, जो मैं नहीं जानती वो भी बताना, और जो खुदा ये लोग नहीं जानते उन तक भी पहुंचा देना। यीशु जी तेरी गहरी, तेरी बातें, तेरे राज जो तेरे लोगों को पहुंचाने हैं, तुम्हें आज अपने कलाम के वसीले से बरकत देकर इन तक पहुंचा देना, मसीह यीशु नासरी के नाम से आमीन। हालेलुया। कलाम, ये कलाम जो सिर्फ रिहाई बख्शता है, जिंदगियां तब्दील करता है, और सिर्फ उन लोगों को जिनको इस कलाम की पहचान है, रिहाई वही पाते हैं। जो इस कलाम को नहीं जानते, उनको इस कलाम की भेद का नहीं पता, वो इस कलाम से नावाकिफ हैं। आज जो आप खुदा के कलाम को सुनने आए हैं, आप मुबारक हैं, आप बुलाए गए हैं। आपको खुदा ने आज बुलाया कि तुम मेरे कलाम की आवाज़ को सुन। जब कलाम को पढ़ने के लिए हमें हदायत की जरूरत पड़ती है, तो रूह कुदस हमें बार बार तैयार करता है कलाम के लिए, खुदा की आवाज़ सुनने के लिए। इल्मुल कलाम है वर्ड ऑफ गॉड, रिटन वर्ड, लिखा हुआ कलाम। यूनानी लफ्ज़ में लोगोस कहते हैं। यूनानी लफ्ज़ लोगोस है जो पैदाइश से लेकर मुकाशफा तक लिखा गया है, और ये हमारे तक कैसे पहुंचा है, बहुत से लहू इसके लिए बहाए गए हैं। जिन शागिर्दों ने खुदावंद के कलाम को लिखा, उनके लिए जानें दी गई, उनको कोड़े लगे, वो कैद खाना में रहे, फिर कहीं जाके ये कलाम हमारी जिंदगियों में हमें मिला है। ये आम किताब नहीं है, इसको हम आम किताब ना समझें कि इसमें सफ़े हैं और काले रंग से लिखा है और इस पे कवर है। ये किताब है, ये वो जिंदगी का सर चश्मा है जिसने हमारी जिंदगी के अंधेरों को खत्म करना है। इसको पढ़े बगैर हम जिंदा नहीं रह सकते। हालेलुया। 40 लोगों ने इस कलाम को लिखा है। मैं आपको इंट्रोडक्शन बता रही हूँ ताकि ऐसी चीज़ें होती हैं जो हमें कभी हम उन चीज़ों से वाकिफ नहीं होते, लेकिन सुनने के बाद वो चीज़ें हमारे माइंड में रहती हैं। यंग जनरेशन है जिनको ज़रूरत है इल्म की, नॉलेज की, तो इसको 40 लोगों ने लिखा है। कलाम खुदा के इल्हाम के वसीला से लिखा गया है, और लिखवाने वाला पाक रूह। पैदाइश से लेकर मुकाशफा तक 66 किताबें हैं जो रूह कुदस की हिदायत से लिखी गई हैं। 39 पुराने अहदनामा में और 27 नए अहदनामा में। 3 जरिए हैं जिनसे हम इस कलाम की भेद को पा सकते हैं, इसकी रोशनी को समझ सकते हैं, इसके लफ्ज़ों को जान सकते हैं। उससे पहले है गीत, प्रस्तिश। हम जब प्रस्तिश करते हैं तो हम अपने आप को कलाम के लिए, खुदा के मसीह के लिए तैयार करते हैं। इसका मतलब है कि अगर हम इस बुक को पढ़ना है, उससे पहले हमें खुदावंद की प्रस्तिश भी करनी है। हमारी चर्च में जो पहला हिस्सा होता है प्रस्तिश का है, ठीक है। उसके बाद दुआ, हर एक को मौका दिया जाता है कि दुआ की जाए, तो हम अपने आप को कलाम की प्रिपरेशंस करते हैं। ये स्टेप्स हैं जो हम अपने आप को तैयार करते हैं। और कलाम और रोज़ा, अगर रोज़ा और कलाम हमारी ज़िंदगियों में है तो हम पुराने अहदनामा, नया अहदनामा, उसकी सारे अबाब को पढ़ सकते हैं, क्योंकि हमारा इंटरेस्ट होगा, हमारा ध्यान होगा कलाम की तरफ। कलाम को ईमान के साथ पढ़ना, जब कलाम को ईमान के साथ पढ़ेंगे तो वो हमें हमारे दिल में ठहरेगा। अपनी दुआओं में कलाम का इस्तेमाल करें। जब हम दुआ करते हैं तो जो वर्सेस होती हैं वो हमें कुव्वत बख्शती हैं। वो वर्सेस जो खुदा का कलाम, खुदा की मुँह की बातें हैं, वो हमें कुव्वत बख्शती हैं। बाइबल में तकरीबन 600 दुआओं का जिक्र है, लेकिन इनमें से 200 दुआएं ऐसी हैं जिनका जवाब खुदावंद ने नहीं दिया।
لیکن جن کا جواب دیا ہے وہ ان ایمانداروں کی ہی دعائیں ہیں اور وہ بائبل میں موجود ہے جو پرانے عہد نامہ میں ہے. پیدائش سے لے کر استثنا تک اس کو شریعت کی کتاب کہا جاتا ہے. اس کے بعد تاریخ کی کتابیں ہیں یشوع سے لے کر آستر تک. شاعری کی کتابیں زبور سے لے کر ایوب سے لے کر زبور تک ہے. انبیاء اکبر نبوت کی کتابیں ہیں جو یسایہ سے لے کر دانیل تک لکھی گئی ہیں. اور انبیاء اصغر ان کو کہتے ہیں. ہوسیہ سے لے کر ملاکی تک پرانا عہد نامہ کمپلیٹ ہو جاتا ہے. پھر ہمارے پاس ہے نیا عہد نامہ. ہماری 39 کتابیں کمپلیٹ ہوئی. اب ہمارے پاس نیا عہد نامہ ہے. نئے عہد نامے میں 27 کتابیں ہیں. پہلی 4 اناجیل ہے اور ایک اعمال جس کو چرچ آف ہسٹری بھی کہا جاتا ہے. اور 21 خطوط ہیں جو پالوس رسول نے اپنی کلیسیاؤں کو لکھے. اور ایک کتاب مکاشفہ کی ہے جو ہمیں آنے والے حالات کے بارے میں, آنے والی جتنی بھی آخری وقتوں میں جو کچھ بھی ہوگا اس کے بارے میں بتایا جاتا ہے. اور اس میں سب بھید کی باتیں ہیں جو کہ خداوند نے مکاشفہ میں بیان کی ہیں. کلام کی علامات تشبیہات ہمیں پتہ ہونی چاہیے. کلام ایک روشنی ہے, ایک نور ہے. کلام چراغ ہے. زبور 119 اور اس کی 1 سے 5 آیات میں لکھا ہے کہ چراغ سے مراد بھیدوں کا کھلنا ہے. کلام آگ کی مانند ہے. یرمیہ نبی بتاتا ہے 23 باب کی 29 آیت میں کہ کلام آگ کی مانند ہے, کلام ہتھوڑے کی مانند ہے, کلام شہد کی مانند ہے. زبور 19 اور اس کی 10 آیت میں لکھا ہے کہ شہد سے مراد شفا دینا ہے. شہد شفا دینے کا کام کرتا ہے. کلام آئینے کی مانند ہے. یعقوب 22 باب میں لکھا ہے جو ہماری روحانی صورت ہمیں دکھاتا ہے. کلام ہماری زندگی میں بیداری کو لاتا ہے, ہمیں الرٹ کرتا ہے, ہمیں گناہوں سے الرٹ کرتا ہے کہ یہ میرا حکم ہے, اس پر عمل کرو, یہ کام غلط ہے. رک جاتے ہیں ہمارے ہاتھ جب ہم سوچتے کہ ہم نے کلام میں پڑھا تھا اور یہ کام ٹھیک نہیں ہے. کلام ہمیں برکت دیتا ہے. جب ہم کلام کو سنتے ہیں, اس کو دل میں لاتے ہیں اور اس کو عمل میں لاتے ہیں, تب ایک سٹیپس ہماری زندگی میں آنا شروع ہوتی ہیں, ہماری زندگی میں برکتیں ٹھہرتی ہیں. اور اس کے بعد ہماری شفائیں ہوتی ہیں, ہماری بحالی ہوتی ہے. آئینہ ہماری حالت کو پیش کرتا ہے. ہم جیسے نظر آ رہے ہوتے ہیں ہم آئینے میں ویسے دکھتے ہیں. جب ہم کلام کو پڑھتے ہیں تو یہ ہمیں دکھاتا ہے کہ میری بیٹی تو بولتی ایسے ہے, تیری سوچ ایسی ہے, تو اس کے بارے میں ایسی باتیں کرتی ہے, تو اس کے بارے میں ایسی باتیں سوچتی ہے. کلام ہمارے گناہوں کو ہمارے سامنے لا کے کھڑا کر دیتا ہے. کلام کا جو آئینہ ہے یہ روح القدس ہمیں دکھاتا ہے. اگر ہماری زندگی میں بیداری نہیں, اگر ہماری زندگی میں برکت نہیں, اگر ہماری زندگی میں بحالی نہیں, اس کا مطلب ہے کہ کلام ہمیں ہماری زندگی میں نہیں ہے اور کلام ہمیں کچھ بھی نہیں بتا رہا. سو ہماری زندگی میں ہمیں اپنا آئینہ جو ہے, اپنا کلام رکھنا چاہیے. کلام دودھ کی مانند ہے. پہلا پطرس اس کے 2 باب اور اس کی 2 آیت میں لکھا ہے کہ کلام دودھ کی مانند ہے. کلام گوشت کی مانند ہے. عبرانیوں 5 باب اور اس کی 14 آیت میں لکھا ہے یہ بالغ ہونے کے لیے قوت بخش غذا ہے. گوشت سے مراد سخت غذا ہے. کلام ستارے کی مانند ہے. صبح کا چمکتا ستارہ, گاؤں کی نسل و نسل, یہ سب جو چیزیں خدا کے کلام میں لکھی ہیں خدا کی تشبیہ کرتی ہیں, خدا کے کلام کے بارے میں, اس کی کوالٹیز کے بارے میں بتاتی ہیں. کلام لنگر کی مانند ہے. لنگر ہوتا ہے جو کشتی میں موجود ہوتا ہے, بحری جہازوں میں ہوتا ہے. جب طوفان آتے ہیں تو وہ اس کو پانی میں پھینک دیتے ہیں. پھر کتنی بھی آندھیاں طوفان ہو, اس کشتی کو, اس بحری جہاز کو کوئی نقصان نہیں پہنچتا. مطلب جب ایماندار کی زندگی میں یہ کلام ہوتا ہے, یہ لنگر ہوتا ہے, تو ہماری زندگی میں جتنے بھی طوفان آئیں, پریشانیاں آئیں, اس وقت ایماندار کو جو خدا کے ساتھ چل رہا ہے اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا. ہماری زندگیوں میں اگر یہ والا لنگر موجود ہے تو ہمارا جہاز دنیا کے کسی بھی کونے میں چلا جائے, ہم زندگی میں دنیا کے کسی بھی کونے میں پہنچ جائیں,
کہیں بھی ہماری زندگی کی کشتی رکے، لیکن اگر یہ کلام جو لنگر کی مد ہماری زندگیوں میں ہوگا تو ہمیں کوئی بھی مصیبت، کوئی دکھ، پریشانی ہمیں پریشان نہیں کر سکتی، ہماری ایمان کو کم نہیں کر سکتی ہے۔ کلام ایک قیمتی موتی ہے، قیمتی موتی، اس میں ایک شائننگ ہوتی ہے، خوبصورت لگتا ہے دیکھنے میں، اور کلام ایک خوبصورت موتی کی مانند کہا گیا ہے، جو کہ متی 7 باب اور اس کی 6 آیت میں لکھا ہوا ہے۔ موتی کا کام روشنی دینا ہے، موتی اندھیرے میں بنتا ہے، یہ قیمتی موتی ہے، اگرچہ اندھیرے میں بنتا ہے لیکن جب اسے روشنی میں لایا جاتا ہے تو اس دھنک اور قوس قزح کی طرح اس میں رنگ ہوتے ہیں۔ ہمارے یسوع مسیح نے ہمیں یہ کلام دیا ہے اور اس میں قوس قزح کے وہ سارے رنگ موجود ہیں، اس میں وہ ساری خوشیاں موجود ہیں جو وہ ہمیں دینا چاہتا ہے، ہمیں برکتیں دینا چاہتا ہے۔ اگر ہم خدا کے کلام کے مطالعہ کی اہمیت کو سمجھیں تو پرانے عہد نامے اور نئے عہد نامے دونوں میں موجود ہے۔ نئے عہد نامے میں پالوس رسول، جس نے بہت زیادہ تعلیم پائی اور اس جیسا کوئی شخص نہیں ملا جس نے اس کی تعلیم کو کم پھیلایا ہو، اس نے کلام کو پھیلایا، بہت سارے خطوط لکھے اور کلیسیاؤں میں اس نے خدا کے نام کا پرچار کیا۔ یہ ساؤل کے نام سے تھا، جب وہ خداوند اسے ملا تو وہ اندھا ہو گیا، خداوند نے اس کو اپنی روشنی دینی تھی، خداوند نے اس کو اندھا کر دیا، اور انیا نام ایک خدا کے بندے کے پاس وہ پہنچا اور اس نے اس کی آنکھوں پہ دعا کی اور خداوند نے اس کی آنکھوں کو تب شفا دی۔ اس دوران وہ خداوند سے باتیں کرتا ہوگا کہ خداوند یہ کیا ہو گیا، لیکن اس کی وہ تبدیلی تھی، جب ساؤل گرا تب وہ ایک ساؤل تھا، لیکن جب وہ اٹھا تو وہ پالوس بن گیا، اور اس کی آنکھوں کی روشنی اسے خداوند نے دی۔ وہ تب جب اس نے چاہا کہ اس موتی کو، اس روشنی کو پھیلائے، تب خداوند نے اس کی آنکھوں کو روشنی بخشی۔ یہ وہ انٹروڈکشن ہے جو کہ ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ ہمارا خداوند جس نے ہمیں یہ کلام بخشا ہے اس میں کیا کوالٹیز ہیں۔ اس کے بعد بھی ہم اگر نہ کلام کو پڑھیں اور نہ اس کو سمجھیں تو ہماری زندگی میں اس کے اپوزٹ چیزیں ہوں گی۔ جہاں پہ بحالی ہے وہاں پہ بحالی نہیں ہوگی، جہاں پہ سربلندی ہے وہاں پہ سربلندی نہیں ہوگی، اور جہاں پر خداوند چاہتا ہے کہ ہماری زندگی میں روشنی ہو وہاں پر اندھیرے ہوں گے۔ ہم نے اپنی جنریشن کو، اپنی فیملیوں کو یہ کلام سنانا ہے۔ جہاں جہاں یہ کلام پہنچے گا، جہاں جہاں اس کی ورسز کو، اس کی باتوں کو پھیلائیں گے، وہاں وہاں معجزات ہوں گے، وہاں پہ ایک نیا کام ہوگا۔ بس ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے اور سننا مسیح کے کلام سے۔ رومیو 10 باب اور اس کی 17 آیت میں یہ بہت مشہور آیت ہے، ہم جب بھی بچوں سے بھی پوچھیں، بڑوں سے بھی، تو یہ آیت ہمیں بہت اچھی طرح یاد ہوتی ہے۔ بس ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے اور سننا مسیح کے کلام سے۔ جہاں پہ ہمارا ایمان ڈگمگائے، جہاں پہ ہماری زندگی میں پریشانی ہو، وہاں پہ صرف یہ کام کرے گا، ہتھوڑے کا کام کرے گا۔ کوئی ہم سے لڑے گا تو اس کے ساتھ یہ لڑے گا، کوئی ہمیں مارے گا تو اس کو یہ مارے گا۔ کوئی بھی تبدیلی آئے گی اس کلام کے وسیلے سے آئے گی۔ اگر کوئی گھرانہ نجات نہیں پائے گا، جب تک یہ کلام نہ کھولا جائے وہ نجات نہیں پا سکتا۔ ہماری زندگی کے جتنے بھی رستے ہوں گے وہ اس کلام کو کھلنے کے بعد ہوں گے، لیکن اگر یہ بند رہ جائے گی تو ہمیں مسیح ہونے کا نام ہی دیا جائے گا، ہم اس کے فرزند نہیں بن جائیں گے۔ ہم اس کے فرزند کب ہوتے ہیں؟ جب ہم اس خاندان کا بیٹا یا بیٹی ہوتے ہیں۔ تو خداوند نے جب کہا ہے کہ تم میرے بیٹیاں اور بیٹی ہو، تو بیٹے اور بیٹیوں کا کام ہوتا ہے اس خاندان کے ساتھ جو قانون جڑے ہوتے ہیں ان قانونوں کو سننا اور عمل کرنا ہوتا ہے۔ اگر ہم اپنے بچوں کو اس کی اسٹڈی نہیں دیں گے، اس کا بتائیں گے نہیں، اس کا تعارف ہی نہیں کروائیں گے یہ کیا چیز ہے، تو ہم بالکل فلیٹ ہو جائیں گے، ہماری زندگی میں کوئی بھی خاص بات ایسی نہیں ہوگی۔ ہم جب بھی کوئی کام کریں گے تو ہمیں حوالے نہیں پتے ہوں گے، ہم سوچیں گے کہ یہ پریشانی ہے، لیکن جب ہمیں کلام کا پتہ ہوگا کہ اس پریشانی کا جواب اس ورس میں لکھا ہے تو ہم اس ورس کو کھولیں گے اور اس کو پڑھیں گے، اور ہمارا ایمان ہے ہوگا کہ اگر یہ خدا کے کلام میں لکھا ہے تو یہ ہمیں، ہماری پریشانی چلی جائے گی، ہمارا یہ دکھ چلا جائے گا۔ الہام کا مطلب سانس لینا، روح ہے۔ اعمال کی کتاب کو بک آف ایکٹس کہتے ہیں، اور جتنے بھی رسول ہیں ان کا بتایا گیا ہے۔ ایمان کا کلام، ہم سیکھتے ہیں کہ ایمان کیا ہوتا ہے، کلام کیا ہوتا ہے، لیکن ہمیں ایمان کے بارے میں پتہ نہیں ہوتا۔ ایمان
तो एक स्टोरी जो बाइबल में है कि पतरस कश्ती में सो रहा था और बहुत बड़ा तूफान आ गया। तो खुदावंद यीशु मसीह कश्ती में सो रहे थे। पतरस उठा, उसने देखा कि यीशु तो सो रहा है और इतना तूफान आ गया, तो डरने लगे। तो उन्होंने उठाया अपने मसीह को, मसीह इतना तूफान आ गया है। खुदावंद ने कहा कि डरो मत, डरो मत, कुछ नहीं होगा। वो हमें तसल्ली दे दिया और खुदावंद ने कहा कि पानी पे चल। पतरस को कहा पानी पे चल, और उसका ईमान था वो यीशु मसीह के साथ चलने लगा। इतना बड़ा ईमान, ये एक वाहिद शख्स है बाइबल में जो पानी पे चला और यीशु के साथ चला, और जैसे ही वो उसका ईमान डगमगाया तो वो उसके पांव डगमगाना शुरू हो गए। तो हमें अपनी औलाद को, अपनी फसलें जो हमारी हैं, जिनका हमने फल खाना है, इनके अंदर कलाम का बीज बोने की ज़रूरत है। अगर ये बीज हमारी ज़िंदगी में नहीं तो इसका फल भी नहीं। एक औरत से बात हुई तो उसने कहा कि मैंने सारी ज़िंदगी सबके साथ नेकियां की हैं, लेकिन उसके बदले मेरे साथ कभी अच्छा नहीं हुआ। तो वो बड़ी परेशान एक पास्टर के पास आई। तो उन्होंने पूछा क्या परेशान है, क्या बात है? कहती मैंने सारी ज़िंदगी नेकियां की हैं, अच्छाइयाँ की, लेकिन मुझे कभी अच्छाई नहीं मिली। तो उन्होंने कहा कि अगर तुम गंदम बोओगी तो उसके बदले तुम्हें कौन सा फल मिलेगा? तो उसने कहा कि गंदम के बदले तो गंदम ही मिलेगी। कहते अगर मकई बोओगी तो क्या मिलेगा? कहती मकई बोऊंगी तो मुझे मकई मिलेगी। कहते अगर चने बोओगी तो फिर? कहती चने मिलेंगे। कहते हाँ, इसी तरह अगर तुमने अच्छाइयाँ की हैं तो ईमान रखो, इनके बदले में खुदावंद तुम्हारे साथ अच्छाइयाँ ही करेगा, क्योंकि जो भी बोएगा वो वही काटेगा। अगर तुमने अच्छाइयाँ नहीं की तो तुम्हारे साथ अच्छाइयाँ नहीं हो सकती, लेकिन अगर तुमने अच्छाइयाँ की हैं तो खुदावंद तुम्हारे लिए अच्छाइयाँ पैदा करेगा। हो सकता है कि वो अपनों में से ना हो, कहीं गैर से तुम्हारे लिए वो उम्मीद आ जाए, कहीं और किसी मुल्क से तुम्हारे लिए अच्छाई पैदा कर दे, कहीं और से तुम्हारे लिए कामयाबी आ जाए, कहीं और से तुम्हारे लिए खुशी आ जाए। ये ज़रूरी नहीं है, लेकिन अगर तुम चाहती हो कि मैंने अच्छाइयाँ की हैं तो ईमान रखो खुदावंद तुम्हारी ज़िंदगी में अच्छाइयाँ पैदा करेगा, और तुम्हें कहीं और से भी मिल सकती है, क्योंकि जो तुमने बोया है वही तुम काटोगी। हालेलुया। अस्तिशना 28 बाब, आज का कलाम, आज की जो वर्स, आज की जो खुराक है खुदावंद ने मुझे दी। हालेलुया। अस्तिशना 28 बाब और उसकी पहली आयत से लेकर 8 आयत तक। अगर तू खुदावंद अपने खुदा की बात को जांफशानी से मान कर इन सब हुक्मों पर जो आज के दिन मैं तुझको देता हूँ एहतियात से अमल करे, तो खुदावंद तेरा खुदा दुनिया की सब कौमों से ज़्यादा तुझको सरफराज करेगा। अगर तुम खुदावंद अपने खुदा की बात सुने तो ये सब बरकतें तुझ पर नाज़िल होंगी और तुझको मिलेंगी। शहर में भी तू मुबारक होगा और खेत में भी मुबारक होगा। तेरी औलाद और तेरी ज़मीन की पैदावार और तेरे चुपाओं के बच्चे, यानी गाय बैल की बढ़ती और तेरी भेड़ बकरियों के बच्चे मुबारक होंगे। तेरा नौकर और तेरी खटौती दोनों मुबारक होंगे। तू अंदर आते वक्त मुबारक होगा और बाहर जाते वक्त भी मुबारक होगा। खुदावंद तेरे दुश्मनों को जो तुझ पर हमला करेंगे तेरे रूबरू शिकस्त लाएगा। वो तेरे मुकाबला को तो एक ही रास्ता से आएंगे, पर 7-7 रास्तों से होकर तेरे आगे से भागेंगे। खुदावंद तेरे अंबार खानों में और सब कामों में जिनमें तू हाथ लगाए बरकत का हुक्म देगा। और खुदावंद तेरा खुदा उस मुल्क में जिसे वो तुझको देता है तुझको बरकत बख्शेगा। आमीन। खुदावंद के हुक्मों पर अमल करने और खुदावंद के कलाम को पढ़ने से जो बरकतें मिलती हैं, खुदावंद ने अपने कलाम में साफ लिखा है कि जो कुछ भी हम करेंगे उसके बदले में फिर खुदावंद भी हमें देगा। हम अच्छे रहेंगे तो अच्छाइयाँ पैदा होंगी, और फिर खुदावंद हमारे लिए अच्छाइयाँ कैसी कैसी पैदा करेगा, कैसे कैसे वो हमें गिफ्ट्स देगा। अस्तिशना की किताब में उसने साफ बयान कर दिया है कि अगर तू बाहर जाते भी मुबारक होगा तो अंदर आते भी मुबारक होगा। खुदावंद ने एक साफ लिख दिया है कि
अगर तू अपने खुदावन की बात को जांफशानी से मान कर इन सब हुक्मों पर जो आज के दिन में तुझको देता हूँ एहतियात से अमल करे। पहले तो बाइबल का इंट्रोडक्शन बयान किया कि बाइबल क्या है, हमने उसको किस तरह लेना है, कैसे पढ़ना है, कैसे उसकी जो क्वालिटीज हैं वो बताई हैं। और जब हमने उन क्वालिटीज को सीखा है उसके बाद खुदावन बताता है कि अब तो मेरे हुक्मों को माने, मेरे कलाम को खोले, वहाँ पे मेरे अहकाम हैं, मेरे अहकामों को अमल करे तो क्या होगा कि मैं तुझको देता हूँ एहतियात से अमल करे तो खुदावन तेरा खुदा दुनिया की सब कौमों से तुझको सरफराज करेगा, कौमों से ज्यादा तुझको सरफराज करेगा। आप खुदा के कलाम को पढ़ें और उसके हुक्मों पर अमल करें और उसकी सारी तरतीब के साथ अपनी जिंदगी को ढाल लें तो आप दुनिया के किसी भी कोने में चले जाएं, खुदावंद आपको कामयाब करेगा। और एहतियात से अमल कर, एहतियात से कि अपना जो पाँव है फूंक फूंक के उठा, देख तेरा कोई दुश्मन तुझे जर ना पहुंचाए, कोई ऐसा इंसान जो तुझे फंसा ना दे, ऐसी कोई गलती हो ना हो जिससे रूह कुद्दूस और खुदा नाराज हो। एहतियात करके खुदावंद से डर कर जीना है। दुनिया की सब कौमों से ज्यादा तुझको सरफराज करेगा। उसने कहा है कि मैं तुम्हें सरफराज करूंगा, ये इसका वादा है। अगर तू खुदावंद अपने खुदा की बात सुने तो ये सब बरकतें तुझ पर नाज़िल होगी। बरकतें भी उसने हमारे लिए रखी हैं, सरफराजियां बरकतें भी हैं। और खुदावंद ने कहा है कि शहर में भी तो मुबारक होगा। हम जिस शहर में रहते हैं हम अपने खुदावंद के नाम से जाने जाते हैं, तो वो कहता है जो सच है कि तू मुबारक होगा, खेत में भी तू मुबारक होगा, तेरी औलाद, तेरी ज़मीन की पैदावार और तेरे सब जुआओं के बच्चे यानी गाय बैल की बढ़ती और तेरी भेड़ बकरियों, जितने भी हमारे घरों में कुछ मतलब जैसे गांव में होते जानवर बैल बहुत सारा वो छुपाए होते हैं, तो वो खुदावंद कहता है कि मैं तुझे तेरे उन जानवरों पे जो तेरे गल्ला में होंगे उनपे भी तुझे बरकत दूंगा। और वो बरकतें उन लोगों के लिए हैं जो खुदावंद के नाम को जलाल देते हैं। और वो खुदावंद के घर में कभी खाली नहीं होते, वो भरे होते हैं। कहता है कि तेरा टोकरा और तेरी कटोती दोनों मुबारक होंगे, तू अंदर आते वक्त मुबारक होगा और बाहर जाते वक्त भी मुबारक होगा। खुदावंद तेरे दुश्मनों को तुझ पर हमला करेंगे, तेरे रूबरू शिकस्त देगा। खुदावंद ने कहा है कि जो तेरे दुश्मन हैं उनको शिकस्त वो खुद देगा, बदला लेना आपका काम नहीं है। खुदावंद अपने दुश्मनों को भी माफ कर देता है और अगर वो चाहे तो बदला ले, अगर वो चाहे तो सजा दे, ये सिर्फ खुदा के हाथ में है। लेकिन हमने अपनी जिंदगियों को माफ़ी की तरफ ढालना है। हम माफ़ करते जाएं, मसीह के रास्ते को अपनाते जाएं और खुदावंद खुद हमारे लिए ऐसे लोगों को मिटाता चला जाता है जो हमारे लिए रास्तों में रुकावटें पैदा करती हैं। खुदावंद हमारे रास्तों को क्लियर करता चलता जाता, हमें पता भी नहीं होता, लेकिन खुदावंद हमारे दुश्मनों से आप बदला लेता है। वो कहता है कि तू बाहर जाते भी मुबारक होगा और अंदर आते भी मुबारक होगा। ये वो क्वालिटीज हैं जो खुदावंद के रास्तों पर चलेंगे, जो खुदावंद के कलाम को सुनेंगे। वो कहता है कि 7 रास्तों से होकर तेरे आगे से भागेंगे। जब हमारे दुश्मन हमें जर पहुंचाएंगे, तो जब हम खुदावंद की रास्तों पे चल रहे होंगे, हमारी जिंदगियां खुदावंद की जिंदगी से मिली होगी, तब जितने भी रास्ते हमारे खिलाफ होंगे वो उन रास्तों को भी फेर देगा, वो ऐसे लोगों को भी पीछे कर देगा, वो ऐसी राहों को भी पलट देगा जो हमारे खिलाफ होगी। और खुदावंद अपने वादे के सच्चा है। उसने कहा है कि सब कामों में जिसमें तू हाथ लगाएगा बरकत का हुक्म देगा। हम जॉब करते हैं, अपने बच्चों के लिए कमाते हैं, हमारी जो रज़ा होती है, जो हमारी ज़रिया मुआश है, उसमें भी खुदावंद वहाँ पे हमें बरकत देता है। हम जहाँ भी जॉब करते हैं, हम डेफिनेट क्रिश्चियन सिटीज़न हैं, तो वहाँ पे मुस्लिम्स भी काम करते हैं, लेकिन खुदावंद हमें तमाम गैर कौमों में भी बरकत देता है। और उसने गैर कौमों में काम किया और उसको खुदावंद ने ज़ोर बख्शा, दलेरी बख्शी और उसने खुदा की खिदमत की। और हम अपनी कौम के लिए दुआ करते हैं, हम दूसरी कौमों के लिए भी दुआ करें ताकि सब खुदावंद के रास्तों पर चल सके। हमारी अच्छाई होती है, वो ही हमारे अंदर की मसीहत को जाहिर करती है।
ہمارے اندر معاف کرنے کی روح ہوتی ہے تو ہم مسیحتی زندگی سیکھی ہو تب بھی ہم کسی کو معاف کر سکتے ہیں. اور خداوند جسے تو برکت دیتا ہے تجھ کو برکت بخشے گا. اگر خداوند اپنے خدا کے حکموں کو مانے اور اس کی راہوں پر چلے تو خداوند اس قسم کے مطابق جو اس نے تجھے قسم کھائی ہے تجھ کو اپنی پاک قوم بنا کر قائم رکھے گا. خداوند اپنے لوگوں سے جو وعدے کرتا ہے وہ پورے کرتا ہے اور خداوند ہمیں بچاتا ہے. ہم اس کے کلام کو جب پڑھتے ہیں تو ہماری زندگی میں وہ کلام ہے وہ کام کرتا ہے اور ہم کلام کو پڑھتے ہوئے بڑھتے چلے جاتے ہیں. یہ فرمانبرداری ہے. اگر ہم کلام کو پڑھ کر جافشانی سے عمل کرتے ہیں تو یہ فرمانبرداری ہے. یہ کرسچن کی کوالٹی ہے کہ وہ کس طرح سے اپنے خداوند کے ساتھ لنک میں ہے, اٹیچ ہے اور خداوند اس کو یہ ساری برکتیں دیتا ہے. یہ انہیں کے لیے ہے جو خدا کے ساتھ فرمانبرداری کرتے ہیں. نافرمانی بھی لوگ کرتے ہیں, ان کے لیے بھی خداوند بہت پریشان ہوتا ہے اور ان کے لیے بھی کلام میں لکھا ہے. لیکن اگر تو ایسا نہ کرے تو خداوند اپنے خدا کی بات سن کر اس میں احکام قرآن پر جو آج کے دن میں تجھ کو دیتا ہوں احتیاط سے عمل کرے تو یہ سب لعنتیں بھی تجھ پر نازل ہوگی اور تجھ کو ملے گی. شہر میں بھی تو لعنتی ہوگا, کھیت میں بھی تو لعنتی ہوگا. تیرا نوکر اور تیری کھٹوتی دونوں لعنتی ٹھہریں گے. تیری اولاد اور تیری زمین کی پیداوار اور تیرے گائے بیل اور بڑھتی ہوئی تیری بھیڑ بکریوں کے بچے بھی لعنتی ہوں گے. تو اندر آتے لعنتی ٹھہرے گا اور باہر جاتے بھی لعنتی ٹھہرے گا. خداوند ان سب کاموں میں جن میں تو ہاتھ لگائے لعنت اور اضطراب اور پھٹکارا اور تجھ پر نازل کرے گا جب تک کہ تو ہلاک نہ ہو کر نیست و نابود نہ ہو جائے. یہ تیری ان تمام عمالیوں کے سبب سے ہوگا جن کو کرنے کی وجہ سے تجھ کو چھوڑ دے گا. خداوند ایسا کرے گا کہ وبا تجھ سے لپٹی رہے گی جب تک کہ تجھ کو اس ملک سے جس پر قبضہ کرنے کو تو وہاں جا رہا ہے فنا کر دے. یہ ان کے لیے ہے جو نافرمانیاں کر رہے ہیں, جو اس کلام کو رد کر رہے ہیں. یہ ان کے لیے ہے جو اس کلام کو جانتے نہیں ہیں اور خداوند ان کے لیے وہ جو تمام نافرمانیاں کریں گے ان کے لیے وہ تمام عذاب نازل کرے گا اور ایسی الجھنیں ان کی زندگیوں میں بھرے گا. اس نے کہا ہے کہ وہ شہر میں لعنتی ہوگا. کبھی بھی جو خداوند کے کلام کو رد کرتے ہیں وہ کبھی بھی برکت نہیں پا سکتے. ان کا کھیت میں کبھی بھی بڑھوتری نہیں ہو سکتی ہے. ان کے نوکر ان کی کھٹوتیاں کبھی بھی مبارک نہیں ٹھہر سکتی ہیں. ان کی اولاد اور ان کی زمین کی پیداوار بھی خداوند ختم کر دیتا ہے اور جو بھی ان کے بچے ہوتے ہیں, جو ان کے بھیڑ بکریاں, ان کی آگے نسلیں وہ بھی لعنتی بنتے ہیں جو اس کلام کو رد کرتے ہیں اور خداوند کے نام کی جانفشانی نہیں کرتے اور اس کے حکموں کو نہیں مانتے. خداوند ان سب کاموں میں جن میں تو ہاتھ لگائے, وہ جن ہاتھوں کو بھی برکت دینا چاہتا ہے, اگر وہ خداوند کے کلام کو نہیں سنتے اور مانتے ان کے ہاتھوں کو بھی وہ لعنتی کر دیتا ہے اور جب تک وہ ہلاک نہیں ہو جاتے کیونکہ خاتمہ ضروری ہے. جو خداوند کے کلام کو نہیں مانتے ہیں وہ خداوند ان کو ہلاک کر دیتا ہے, ان کو رد کر دیتا ہے, ان کے لیے ایسی راہیں پیدا کر دیتا ہے کہ جو وہ سوچ نہیں سکتے. لیکن جو بھی کلام میں لکھا ہے وہ بالکل سچ ہے. وہ جو بھی اس کلام میں لکھا ہے وہ کرتا ہے. ہمارے جتنے بھی ہم لوگ ہیں اس ٹائم ہمیں صرف اپنے کلام پر دھیان دینا ہے, اپنے خداوند کی آواز کو صرف سننا ہے, جو اس میں لکھا ہے اس کو صرف سننا ہے. اگر ہم اس کو نہیں سنیں گے تو ہم پھر تیار ہو جائیں کہ جو نفع نقصان خداوند نے کہہ دیا ہے وہ بھی ہمیں مل جائے گا اور ہم چاہیں تو برکتیں لیں, اگر چاہیں تو لعنتیں لیں. یہ ہم پر ہے کیونکہ اگر یہ بیج ہماری زندگی میں بو دیا گیا ہے خدا نے تو اس کا یقین ہے کہ جو بھی اس میں برکتیں ہیں وہ ہماری زندگیوں میں ٹھہریں گی. اگر یہ کلام کا بیج ہماری زندگی میں نہیں تو پھر ہماری پیداوار سوچئے کیسی ہوگی. اس میں وہ تمام نیگیٹو کام ہوں گے, لالچ ہوگا, جھوٹ ہوگا اور وہ تمام جسمانی کام ہوں گے. اگر یہ بیج ہماری زندگیوں میں ہے تو صرف ہماری زندگی میں روحانی کام ہوں گے, جسمانی کام نہیں ہوں گے. خداوند نے کہا کہ جو تو بوئے وہی کو تو کاٹے گا اور خداوند کی منہ کی باتیں سچی ہیں. کلام میں رہ کر زندگی بسر کرنا بہت ضروری ہے. اس سے نکل کر ہم کچھ نہیں ہیں. ہماری زندگی میں کلام کی رسائی ہوئی ہے. روح القدس کو موقع دیں تاکہ
जो भी वो हमें सिखाए हम वैसे ही अपनी ज़िंदगी को बसर करें। एक मसीह यीशु हमारा मददगार है, दूसरा हमारा रूह कुदस हमारा मददगार है। खुदा ने अपना बेटा भी हमें दे दिया है, खुदावंद ने हमें रूह कुदस भी दे दिया है। तो फिर हमारे पास किस चीज़ की कमी है? ये सिर्फ हमारी सोच है कि हमने उसकी ज़िंदगी को अपनी ज़िंदगी में कैसे शामिल करना है। अगर वो हमारी ज़िंदगी में शामिल नहीं तो हमारी ज़िंदगी में अंधेरे होंगे, कोई खुशी नहीं होगी, कोई ऐसी ताजगी नहीं होगी, बहाली नहीं होगी। हमारा खेत जो है, हमारी खटौती जो है, हमारी फैमिली, हमारी औलाद, हमारे चुपाए, हमारे जानवर, किसी पे बरकत नहीं ठहरेगी। लेकिन अगर इसका बीज हमारी ज़िंदगी में आ जाएगा, ये बीज हमारी ज़िंदगी में फल पैदा करेगा, ये फल हमारी ज़िंदगी में दूसरों को खुशी देने का बाइस होंगे, इत्मीनान देने का बाइस होंगे, तसल्ली देने का बाइस होंगे। क्योंकि बाइबल 5 वर्ड्स पर का एक मजमुआ है, बाइबल BIBLE। तो ये वर्ड्स जो हैं इनकी एक तशरीह मैंने छोटी सी तैयार की है। बाइबल है बेसिक, हमारी बुनियादी जिंदगी को सिर्फ और सिर्फ बाइबल पूरा कर सकती है। इसकी बुनियादी जो है, इसकी जो बुनियाद है, ये हमारी जिंदगी की जो बुनियाद होनी चाहिए वो सिर्फ बाइबल बताती है। बी फॉर बाइबल, वो हमारी ज़िंदगी में जो भी बेसिक है, जैसे हमें दुआ करनी है, रोज़ा रखना है, कलाम पढ़ना है, प्रस्तिश करनी है, ये बुनियादें हैं जो हमारी ज़िंदगी को स्टार्ट लेती हैं। आई से है इंस्ट्रक्शंस, हदायत। अभी मैंने बताया कि खुदा ने हदायत भी दी है, इंस्ट्रक्शंस दी है हमें कि हमें कैसे उस पर चलना है, तो फिर हमें वो सारी बरकतें देगा। बी बिफोर, पहले, वो पहले से हमें बता रहा है कि ये बरकतें तुम्हें मैं देने वाला हूँ, इसी में ही सब कुछ मिल जाएगा। आपको किसी किताब को खोलने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको सिर्फ कलाम खोलेंगे और इसमें आपको सारी तरतीब मिल जाएगी। लिविंग, छोड़ना, हमें कुछ जिंदगी में चीज़ों को छोड़ना होता है, अपनाना नहीं, उनको छोड़ना भी पड़ता है, क्योंकि इस कलाम को अपनाना बहुत मुश्किल है, इस राह पर चलना बहुत मुश्किल है, और मुश्किलात काट कर हम अपना लिविंग स्टाइल जो है वो फिर कलाम के मुताबिक कर सकते हैं। और लास्ट वाला वर्ड है अर्थ, ज़मीन। ज़मीन पर वो सिर्फ हम रहते हैं, इस ज़मीन पर रहने से जो जिस तरह हम रहना चाहते हैं उससे पहले की सारी तरतीब है जो हमें खुदावंद ने कलाम में बताई है। क्योंकि ज़मीन छोड़ने से पहले की बुनियादी हदायत सीखनी है, तो बस इस कलाम से, बाइबल वो तमाम हदायत हमें बता रही है कि हमें अपने खुदावंद को जाफशानी से मानना है, हुक्मों को मानना है। तब खुदावंद ने भी कहा कि वो तमाम बरकतें मैं तुम्हें दूंगा। और ये हदायत बता दी गई, इंस्ट्रक्शंस बता दी गई हैं कि अगर आप अमल नहीं करेंगे तो उसके बावजूद जो नेगेटिव आपकी ज़िंदगी में होगा वो कैसा होगा, कि आपके जगह जहाँ पे बरकत है वहाँ पे लानत ठहरेगी, आपकी औलाद लानती होगी, आपका बकरा, आपकी खटौती, आपका घर, आपकी पैदावार, आपकी फसलें, आप जो पैदावार पैदा करेंगे उसमें, और वो आपके दुश्मनों को भी आपके सामने लाके खड़ा कर देगा और वो हलाक हो गया। और खात्मा ज़रूरी है, खुदावंद ने कह दिया है कि इंतहाई तवज्जो रखना, सुनना और अमल करना। हम जब कलाम को सुनते हैं तो हमारा रवैया ना चेंज हो जाता है। कई दफ़ा हमारी सोच दुनिया की बातों में चली जाती है कि ऐसे करेंगे तो ऐसे हमारे लिए तो मुश्किल है, दुआ करना कितना मुश्किल है, कलाम रोज़ पढ़ना कितना मुश्किल है। लेकिन हमें अपने इस रवैये को बदल कर हमने अपने आप को टैलेंट पे लाना है। अगर ये टैलेंट नहीं होगा तो हम कहीं खड़े नहीं हो सकते, हम कहीं भी खड़े नहीं होंगे तो खुदावंद हमारे लिए खड़ा नहीं होगा। अगर हम खामोश हो जाएंगे तो वो भी हमारे लिए खामोश हो जाएगा, अगर हम उसके नाम के लिए खड़े होंगे बोलेंगे तो वो भी हमारे लिए बोलेगा। और हमारी ज़िंदगी में अपने इस टैलेंट को, इंस्ट्रक्शंस को जो भी मैंने बताई उनको अगर हम रखेंगे तो वो सारी चीज़ें हमारी ज़िंदगी में वो कर देगा। वो हमारा पुरईमान रवैया करेगा, पुरअज़्म रवैया करेगा, और फिर हमारी ज़िंदगी के जब रवैये चेंज हो जाएंगे तो हमारा लाइफस्टाइल चेंज हो जाएगा। हम रोज़ बरोज़ जो नेगेटिव सोचेंगे वो पॉजिटिव सोचना शुरू कर देंगे। जो हमारी ज़िंदगी में परेशानियाँ, अगर परेशानी होगी तो इतनी फिक्र नहीं होगी, हमें पता है ये लाइफस्टाइल है, परेशानियाँ ज़िंदगी का हिस्सा है, लेकिन वो हमें खड़ा कर देता है। परेशानी में भी वो हमें भागने नहीं देता, वो कहता है चलो उसी पर नाश्ता बना रही, तो कहता है तुझे अपने 2 बच्चों की जिस्मानी खुराक की फिक्र है, मेरे वो इतने लोग तेरा इंतज़ार कर रहे हैं और जल्दी चल।
اس میں لائٹ بھی چلی گئی ہے اور بھی کچھ رکاوٹیں آ رہی تھیں، میری طبیعت بھی ٹھیک نہیں تھی. میں کہتی خدایا ادھر میں ضرور پہنچوں، میں نہ نہیں کر سکتی، میں پیچھے نہیں ہٹ سکتی، کیونکہ میں نے کلام میں پڑھ لیا ہے کہ میں اگر دل سے جان شامی سے تیرے کلام پر عمل نہیں کروں گی تو وہ ساری برکتیں جو تو مجھے دے رہا ہے وہ مجھے چھین سکتی ہیں. اگر آپ آج کے دن یہاں پر ہیں تو یہ سننے کے لیے، کلام کو سننے کے لیے ہی ہیں. اگر اس پر عمل نہ ہوا تو پھر خاتمہ ضروری ہے. پھر جو بھی ہو خداوند آپ کے لیے کرے وہ آپ کو ایکسیپٹ کرنا پڑے گا. آپ نے خداوند کے ساتھ جو رشتہ بنایا ہے اس رشتے کو ضرور سمجھیے کہ وہ ہمیں کہتا ہے کہ باپ ہوں میں تمہارا، بیٹے بیٹیاں ہو تمہارے، اور ہم نے اس کی باتوں کو پھر عمل میں بھی لانا ہے. جب عمل میں لانا ہے تو وہ پھر ہمارے لیے ایسے بڑے بڑے کام کر دے گا جو ہماری سوچ نہیں ہوتی ہے. کیونکہ ہمیں اپنی روح کی تیاری بھی کرنی ہے، ہمیں اپنی عقل کی تیاری بھی کرنی ہے، اور ہمیں اپنی زندگی کی تیاری بھی کرنی ہے. روح کی تیاری ایسی ہے کہ ہم خاموشی میں اپنے خداوند سے بات کریں. ہمیں خاندان میں رہتے ہیں تو باپ بیٹا ماں بیٹیاں سب ہوتی ہیں، تو جب ہمیں ماں آواز دیتی ہے تو ہمیں اس کی آواز سنائی دے جاتی ہے. کس کی بھی آواز ہو، کہیں بھی کھڑی ہو، ماں آواز دے گی بیٹا تو بیٹا اڑ کے دیکھے گا کہ مجھے میری ماں نے آواز دی ہے، فوراً وہ پہچان لے گا. باپ نے آواز دی ہے تو بیٹی کو دی ہے تو بیٹی فوراً کہے کہ میری ڈیڈی نے مجھے آواز دی ہے. تو اس طرح اگر ہمارا ڈیلی ہم خداوند سے بات نہیں کریں گے تو خاندان جو خداوند ہے، ہم خداوند کے خاندان میں شامل ہو چکے ہیں، تو جب خداوند کی آواز آئے گی نا تو ہمیں پھر سمجھ نہیں آئے گی. لیکن اگر ہم خدا سے روز بات کرتے ہیں تو خداوند کی ہلکی آواز ہمیں سمجھ آئے گی. جس طرح صبح مجھے خداوند نے کہا کہ تجھے اپنے 2 بچوں کی جسمانی خوراک کی فکر ہے، ادھر اتنے لوگ تیرا انتظار کر رہے ہیں. ہاللیلویا. تو اس آواز کو میں نے سنا اور میں نے کہا بچوں ذرا جلدی ریڈی ہو جاؤ، جلدی ریڈی ہو جاؤ. تو یہ ہے کہ جب ہم مسیح خاندان میں ہوتے ہیں، اپنے خداوند کے ساتھ لنک میں ہوتے ہیں، تو پھر ہمیں اس کی آواز کی بھی سمجھ ہوتی ہے، پہچان ہوتی ہے کہ ہمیں یسوع نے آواز دی ہے، یسوع نے آواز دی ہے. تو آج میرے عزیزو آپ کو خداوند نے یہاں پہ بلایا ہے تو اس کی وہ ہلکی آواز سننے کے لیے ہم موجود ہیں. ہلکی آواز جو اس نے ہمیں دی ہے کہ آؤ میرے بیٹے بیٹیوں، تو ہم اس کی آواز سننے کے لیے یہاں پر پہنچے ہیں. اگر آج بھی ہم اس کی آواز سن کر اپنے دلوں کو سخت کر لیں تو وہ ہم سے کتنا غمگین ہو جائے گا. آئیں اپنے آپ کو خداوند کے ساتھ لنک میں رکھیں، اٹیچ کریں. جو برکتیں اس نے لکھی ہیں ان برکتوں کو ریسیو کریں، ان لعنتوں کو ریسیو نہ کریں. بلکہ اگر ہماری زندگیوں میں ایسی چیزیں ہیں تو پھر کیا کرنا ہے؟ خداوند کے ساتھ اٹیچ ہو جائیں. خداوند جیسے جیسے آپ اس سے بات کرنا شروع کریں گے وہ آپ کی آواز ڈیلی سنے گا، آپ کو بھی اس کی آواز آنا شروع ہو جائے گی. جب آپ کلام پڑھنا شروع کر دیں گے وہ روشنی وہ ساری باتیں وہ آپ کو بتانا شروع کر دے گا. پھر آپ کا لائف سٹائل بدلنا شروع ہو جائے گا. پھر آپ کی انسٹرکشن جو آپ کو خداوند دے رہا ہے آپ دوسروں کو بتانا شروع ہو جائیں گے. آپ کے اندر بیداری آ جائے گی، آپ دوسروں کو بیدار کرنا شروع کر دیں گے. اور اس سے بڑھ کر جب آپ خداوند اپنے خدا کے ساتھ چلیں گے تب آپ کو یہ نہیں ہوگا کہ میں نے اچھائی کی ہے تو میرا اچھائی نہیں ہو رہی. اچھائیاں بھی وہ پیدا کرے گا، اچھے حالات بھی وہ دے گا، مشکلات سے لڑنا بھی وہی سکھاتا ہے اور اپنے لوگوں کو کھڑا بھی کرتا ہے. ابھی حال ہی میں جو بھی مسائل ہمارے سامنے آئے ہیں وہ نہایت ہی غمگین ہے، لیکن خداوند اچھائی پیدا کرے گا، خداوند بھلائی پیدا کرے گا. ہم نے اپنے ارد گرد کے ماحول کو غلط نہیں کرنا، خراب نہیں کرنا، اور سب سے بڑھ کر لنکس خراب نہیں کرنے. وہ بیٹھا ہے، اس کو پتا ہے اس نے اپنی قوم کو کیسے بچانا ہے. وہ بچائے گا اور چھڑائے گا. بچانا اور چھڑانا صرف اسی کے ہاتھ میں ہے. ہم جب اس کی عقل کو نہیں جانتے تو پھر ہمیں سمجھ نہیں آتی. لیکن دیکھیے جب ہم خداوند میں چلتے ہیں نا تو پھر اس کی عقل ہماری عقل کے ساتھ ملنا شروع ہو جاتی ہے. پھر ہماری سوچ بھی ہمیں سمجھ میں آتی ہے کہ یہ خدا کی آواز ہے، یہ خدا کا کام ہے، یہ خدا کا نظریہ ہے، یہ خدا کا ارادہ ہے، یہ خدا کا پلان ہے. پھر ہمیں اس کے پلان بھی سمجھ آتے ہیں. اگر ہم کلام کھولیں، کلام پڑھیں تب، اگر یہ نہیں تو پھر ہمیں اس کی آواز نہیں آئے گی.
عقل کی تیاری کے لیے ضروری ہے کہ پاک روح کو موقع دیں، پھر ہماری عقل مسیح کی عقل بن جائے گی۔ جب ہم دعا کرتے ہیں تو ذہن میں کچھ ہونا چاہیے، کوئی پریشانی ہوتی ہے تو پھر ہم جب دعا کرتے ہیں تو ہم اس پرابلم کو خداوند کے سامنے رکھ دیتے ہیں۔ اس وقت خدا ہم سے بات کرنا چاہتا ہے۔ یرمیہ 33 اور 3 آیت میں لکھا ہے، ہمارے اندر کئی قسم کے خیالات ہوتے ہیں۔ اگر آپ یرمیہ کی بک پڑھیں اور اس میں بیان ہے کہ جو بھی خداوند ہمارے لیے کرے وہ تب ہی کرتا ہے جب ہم اس کو پکار لیتے ہیں، اور خدا اپنے راز ہمیں بتا دینا چاہتا ہے۔ اگر ابھی تک آپ کو اپنی دعاؤں کا جواب نہیں ملا تو آپ کے ایمان میں کمی ہے۔ اپنے ایمان کی کمی کو دور کرنا ہے، دعا کے وسیلے سے، کلام کے وسیلے سے، روزے کے وسیلے سے، اور سب کچھ جو خداوند کے کلام میں لکھا ہے اس کو عمل میں لا کر ہماری وہ تمام کمیاں بھی دور ہوں گی، ہمارے وہ تمام رشتے بھی ٹھیک ہو جائیں گے، ہماری زندگی کے بندھن جو بندھے اور ہم نہیں جانتے وہ بھی ٹوٹیں گے، اور راستے بھی وہ کھول دے گا۔ ہمیں صرف ضرورت ہے تو صرف پاک روح کی آواز سننے کی، خدا کی ہلکی آواز سننے کی۔ اگر اس کی ہلکی آواز، اس کی میٹھی آواز ہم تک نہیں پہنچ رہی، اس کا مطلب ہے کہ ہماری دعاؤں میں کمی ہے۔ اگر ہماری دعاؤں کا جواب ابھی تک نہیں مل رہا تو کوئی بات نہیں، آپ دعا کرتے رہیں۔ ایک وقت آئے گا جب آپ اپنی دعاؤں کا جواب خداوند سے مانگیں گے اور وہ آپ کو فوراً دے دے گا۔ اس کا مطلب ہے صرف ہماری دعاؤں میں کمی ہے۔ ہمیں اپنی زندگی کی تیاری کرنی چاہیے۔ حالات بہت بگڑتے جا رہے ہیں اور ہمیں پتہ نہیں کہ مسیح کب آ جائے، تو زندگی کی تیاری ضروری ہے۔ زندگی کی تیاری اتنی ضروری ہے کہ اگر ہم تیار نہ ہو تو ہم کسی جگہ کے لیے پریپریشنز نہ کریں تو ہم وہاں پر جا نہیں سکتے، لیکن تیاری ضروری ہے۔ اس نے اگر ہمیں زبانیں دی ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہم اس کے خاندان میں شامل ہیں۔ اگر اس نے ہمیں بیٹے بیٹیاں بنایا ہے اس کا مطلب ہے کہ ہم اس کے فرزند ہیں، اس کی آواز کو سنتے ہیں، اس کی آواز ہم تک آتی ہے تو سمجھ لیجیے کہ ہم اس کے بہت قریب ہیں اور وہ ہمارے بہت قریب ہے۔ روح القدس کو اپنا استاد مان لیں کیونکہ وہ ہمیں سکھاتا ہے۔ خدا کے طالب رہیے، وہ ہمیں سب کچھ دے گا۔ اس نے کہا ہے کہ شیر ببر کے بچے تو بھوکے رہ سکتے ہیں لیکن خدا کے طالب کبھی کسی چیز کے محتاج نہیں ہوتے ہیں۔ خدا کی ساری باتیں سچی ہیں، اس کے منہ سے لفظ جو نکلے ہیں وہ آج تک پورے ہو رہے ہیں، اور اس کے منہ سے نکلا ہوا کوئی بھی وقت جو بھی لفظ ہے وہ پورا ہونے والا ہے۔ جو بھی زندگی کے لمحات آنے والے ہیں، جو بھی مشکل وقت اور گھڑیاں آنے والی ہیں، وہ سب اس میں پہلے سے وہ لکھ چکا ہے۔ اس لیے اپنا لائف سٹائل بائبل بنا لیں۔ بائبل کے بغیر کچھ نہیں، کلام کے بغیر کچھ نہیں۔ کلام کی گہرائی کو سمجھنے کے لیے کلام میں اس گہرائی میں اترنا پڑے گا۔ اس کی ڈیپتھ میں کیا لکھا ہے، اس کی گہرائی میں کیا لکھا ہے، وہ ہمیں اس سمندر میں اترنا پڑے گا، اس موتی کو دیکھنا پڑے گا، اس تلوار کو جو ہمارے لیے ہے اس کو پکڑنا پڑے گا۔ اگر یہ نہیں تو پھر تیار ہو جائیے کہ خداوند نے لکھا کہ خاتمہ ضروری ہے۔ اپنی زندگی کو الٹ کریں۔ ہم کسی بھی ملک میں رہیں، کسی بھی شہر میں رہیں، لیکن اس کلام کی روشنی سے ہم زندہ ہیں۔ مسیحی جتنے بھی دنیا میں گزر گئے ہیں وہ دیکھیں کچھ مسیح اس کلام کو پڑھتے پڑھتے مر گئے ہیں، اس کلام کی روشنی کو پھیلاتے پھیلاتے شہید ہو گئے ہیں۔ تو ضرورت ہے اس چیز کی کہ اس کلام کی روشنی کو اپنے اندر رکھیں۔ یہ کلام ہی ہے جو ہمیں بچا سکتا ہے، یہ ہمیں مکار لوگوں سے، جھوٹی لوگوں سے، جھوٹے رستوں سے اور ایسے اندھیروں سے بچا سکتا ہے جو ہماری زندگی میں راہیں ہماری خراب کرنے کو ہیں۔ جیسے جیسے ہم خدا کا انتظار کریں گے اس کے کلام کی پہچان ہوتی جائے گی اور ہم ایک تجربے میں آ جائیں گے۔ تجربہ بھی ضروری ہے۔ اگر ہمیں کسی چیز کا تجربہ نہیں تو ہم اس چیز پر ایمان بھی نہیں رکھتے ہیں۔ اگر ایک بیمار شخص ہے اور اس کو یہ سنے کہا کہ اٹھ کے کھڑا ہو جا تو وہ اٹھ کے کھڑا ہو گیا، یہ وہ ایمان تھا، یہ تجربہ ہو چکا۔ بہت سے لوگوں نے تب دیکھا خداوند یسوع مسیح نے ایک لنگڑے کو کہا کہ اٹھ کے کھڑا ہو جا اور وہ کھڑا ہو گیا۔ یہ وہ کلام تھا جو خداوند نے اپنے منہ سے بیان کیا۔ لاگوس اور ریما دو ورڈ ہیں۔ یہ لاگوس ٹھہرا ہوا کلام ہے اور ریما جو ہے وہ کہا ہوا کلام ہوتا ہے۔
इफेक्टिव है रेमा। रेमा जो है ये वर्ड है जो कलाम कहा जाता है, बोला जाता है। हमने अपनी जिंदगी में कलाम जो रेमा है उसको इफेक्टिव है, इसको रखना है। कहा हुआ कलाम हमारी जिंदगियों में असर करेगा। खुदावंद यीशु मसीह के नाम से उठ के खड़ा हो जा, ये रेमा है। लागोस ठहरा हुआ वर्ड है, और ठहरा हुआ पानी वहां पे क्या होता है? दलदल होती है, बदबू होती है। लेकिन अगर हम कलाम बोलेंगे, कहेंगे, और वो हमारी जिंदगियों में असर करेगा। इसलिए कलाम को बोलें, कलाम को कहें। दुआ भी हो रही है तो कलाम को कहना शुरू कर दें, कलाम की बातों को बोलना शुरू हो जाए। कहीं भी बात हो रही है तो खुदावंद के कलाम की बात करें, देखना आपकी जिंदगी में रहमा चलना शुरू हो जाएगा, कलाम चलना शुरू हो जाएगा। अगर कलाम को रोक देंगे तो फिर कोई फायदा नहीं, वहाँ पे गहराई आ जाएगा, दलदल आ जाएगी, बदबू फैल जाएगी। लेकिन अगर हम एक्टिवेट हैं, अगर हम कलाम बोलते जाएंगे तो वहाँ पर क्या होगा? कलाम चलना शुरू हो जाएगा। और कलाम चलता है, वो बहता है तो मौजज़ात करता है, वो शिफाएं होती हैं। जब कलाम बोला जाता है तो वहाँ पर क्या? मौजज़ात होते हैं, मौजज़ात होते हैं वहाँ पर। अगर हम खुदा के कलाम को नहीं पढ़ेंगे तो हमारी जिंदगी में खुदा की कुव्वत नहीं होगी। खालीपन और कुव्वत के बगैर कोई भी चीज़ अहमियत नहीं रखती। अगर हमारी जिंदगी में खुदावंद की कुव्वत होगी तो हम चलेंगे, बढ़ेंगे, तरक्की करेंगे। लेकिन अगर खुदावंद के कलाम को अपने अंदर नहीं रखेंगे तो कुव्वत हमारे बदन से चली जाएगी, हम मुर्दा हो जाएंगे, हमारे अंदर वो खुशी नहीं होगी, हम बिल्कुल खोखले हो जाएंगे। तो ज़रूरत है इस चीज़ की कि खुदावंद हमारी जिंदगियों में वो तमाम खुशियाँ भरें, खोखलेपन को दूर करें और हम जिंदगी पाए ताकि कसरत से पाए। फिर भी हम खुदा की रूह की तरफ से आने वाली बातें अपने अंदर नजरात एहसास के दरमियान बासानी वाजिया इम्तियाज कर सकते हैं। जहनी नज़्म ज़ब्त होना बहुत ज़रूरी है। हमें जहन में दो तरह की बातें होती हैं, एक तो रूह की तरफ से होती हैं और कुछ हमारी अपनी नजरियात होती हैं। अपनी नजरियात को हम कैंसिल करें और जो रूह के नजरिए उनको अमल में लाएं, जो कलाम के नजरिए हैं उनको अमल में लाएं, ताकि खुदावंद की रूह कुदस के मुताबिक हमारी ज़िंदगी हो और जो भी उसने हमारे लिए बरकतें रखी हैं हमारी औलाद के लिए, हमारे घराने के लिए, वो हमें वो दे। आइए अपने कदमों पे खड़े हो जाएं और अपने खुदावंद से हमारी नजरियात बदल, हमारी सोच बदल, ताकि जब तेरा रूह कुदस हमारी जिंदगियों में आ जाए तो हम सिर्फ उस नजरिए को जानते हुए अपनी जिंदगी गुजार सकें। हालेलुया। आज के कलाम के मुताबिक जो भी खुदावंद ने हमें दिया है, इस पे आप सबको बरकत दें।